आदाब, नमस्कार। आपका मेरी अपनी महफिल में एक बार फिर इस्तकबाल है, स्वागत है। आज मैं आपको सुना रहा हूँ डॉक्टर रशीद जहाँ का अफसाना। वो सुनिए, डॉक्टर रशीद जहाँ का अफसाना वो। मेरी उससे शफा खाने में मुलाकात हुई। वो भी दवा लेने गई थी और मैं भी। उसको देखकर सब औरतें बचने लगीं। डॉक्टर ने भी अपनी कराहत का इजहार आंखें बंद करके किया। घिन तो मुझको भी आई, लेकिन मैं किसी न किसी तरह से उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा दी। वो भी मुस्कुराई। कम से कम कोशिश तो की। उसकी नाक सिरे से गायब थी और दो बड़े बड़े लाल से छेद उसकी नाक की जगह पर थे। एक आंख भी न थी और दूसरी से भी बगैर गर्दन के सहारे ना देख सकती थी। और फिर थोड़ी देर बाद दवाखाने की खिड़की पर मेरी उससे मुठभेड़ हुई। उसने गनगना कर मुझसे पूछा, आप कहाँ से तशरीफ़ लाई हैं? मैंने अपना पता बता दिया। वो दवा लेकर चली गई और मुझको कंपाउंडर ने बताया, ये बदमाश औरत है, रंडी है, रंडी, सड़ सड़ कर मर रही है, अब आइए इलाज कराने। डॉक्टर का तो दिमाग खराब है कि नुस्खा लिख देती है। निकाल बाहर कर ससुरी को। मैं एक लड़कियों के स्कूल में उस्तानी थी। नई नई कॉलेज से निकली थी। दुनिया मेरे कदमों से लगी थी। मुस्तकबिल मेरे सामने मिसले चमन के था और जिसका हर पौधा गुलाब और चमेली से कम न था। मुझको सारी दुनिया एक चांदनी रात और उसमें दरिया का बहाव जो कहीं कहीं नर्म खराम और कहीं आबशार मालूम होता है। मैं खुश थी। तकलीफ गम मैं जानती ही ना थी कि क्या होते हैं। पढ़ना भी वक्त काटने का बहाना था। सारी खुदी उस जमाने में एक इंतज़ार थी। चिलमन उठी और वो कॉलेज के दफ्तर में दाखिल हो रही थी। मैं हैरत से खड़ी हो गई और बगैर सोचे समझे आदत के मुताबिक बोल उठी, तशरीफ़ रखिए। पहले तो वो झिझकी और फिर बैठ गई। उसके हाथ में एक मोतिया का फूल था। उसने मेज़ पर मेरे सामने रख दिया। मुझको उस फूल को उठाते हुए घिन ज़रूर आई, लेकिन अपने ऊपर जबर करके उसको अपने बालों में लगा लिया। वो मुस्कुराई और उठकर चली गई। अब ये रोज़ का मामूल था। वो रोज़ चिलमन उठाकर अंदर आती। मैं कहती तशरीफ़ रखिए। वो बैठ जाती। कोई ना कोई फूल मेरे सामने रख देती। मेरी हम उम्र उस्तानियाँ इसके लिए मुझे छेड़ती। जिस कुर्सी पर वो बैठती थी उस पर कोई ना बैठता। उसकी सूरत ही ऐसी घिनौनी थी। मैं खुद उसकी कुर्सी को कभी ना छूती थी। बुढ़िया नसीबन भी रोज़ उसके जाने के बाद बड़बड़ाया करती थी, ये नई उस्तानी अच्छी आई हैं। उस गंदी संदी को मुंह लगा लिया। हम उसकी कुर्सी क्यों झाड़ें? प्रिंसिपल भी नाक भौं चढ़ाती और कहती, तुम उसको यहाँ स्कूल में क्यों बुलाती हो? यहाँ लड़कियों के माँ बाप ज़रूर एतराज़ करेंगे कि ऐसी फाहिशा औरत आती जाती है। दूसरा दिन होता और वो फिर आ जाती और मैं फिर कहती, तशरीफ़ रखिए। अब वो ज़रा देर तक बैठती और मेरी तरफ देखती रहती। हमारी कभी बातें नहीं हुई। क्या ये समझती है कि मुझको उसकी हकीकत का इल्म नहीं?
وہ صرف دیکھتی رہتی، اسی اپنی ایک ٹیڑھی سی آنکھ اور بغیر ناک والے گھناؤنے چہرے سے کبھی کبھی مجھ کو شبہ ہوتا ہے کہ اس کی آنکھ اشکالود ہے، وہ کیا سوچتی رہتی ہے۔ میرا دل چاہتا ہے کہ پوچھ لوں، لیکن کہاں سے شروع کرتی۔ اکثر تو یہ ہوا کہ جہاں وہ آئی اور استانیہ اٹھ کر چل دیتی اور انگریزی میں مجھ کو دق کرتی رہتی، صفیہ کہ وہ آئی ہیں، بھئی چلو لائبریری میں بیٹھیں گے، کم وقت کی شکل تو دیکھو۔ کوئی کہتی، صفیہ اس منحوس کو دیکھ کر تو مجھ سے روٹی بھی نہیں کھائی جاتی، قیا آتی ہے۔ لیکن چنی بھی تو ظالم نے خوب ہے، تم سب میں نمبر 1۔ اس کم وقت سے تو پردہ کرنا چاہیے۔ یہ دینیات کی موٹی بڑھیا استانی جل کر فرماتی، میں اپنا کام کرتی رہتی اور دیکھتی رہتی، مجھ کو بے چینی ہوتی۔ کیا دیکھتی ہے، کیا سوچتی ہے؟ کیا یہ بھی کبھی میری طرح تھی؟ میرے روئیں کھڑے ہو جاتے۔ یہ کیوں آتی ہے؟ کیا یہ نہیں جانتی کہ لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں اور گھن کھاتے ہیں؟ اس کی ناک بھی برابر ان لال چھیدوں سے ٹپکتی رہتی ہے، اور میں روز سوچتی اس کو منع کر دینا چاہیے۔ پرنسپل صاحب ٹھیک تو کہتی ہیں، لڑکیاں الگ بڑبڑاتی ہیں، استانیاں قے کرتی پھرتی ہیں، لیکن جب وہ دوسرے دن آتی تو میں کرسی پیش کر کے پھر کہتی، تشریف رکھیے۔ کیا اس کے پاس آئینہ نہیں ہے؟ کیا اس کو معلوم نہیں کہ یہ اپنے گناہوں کا خمیازہ بھگت رہی ہے؟ کوئی اس کو بتا کیوں نہیں دیتا؟ اس کا کوئی ہے بھی یا نہیں؟ یہ کہاں رہتی ہے؟ کہاں سے آ جاتی ہے؟ کیا یہ سمجھتی ہے کہ میں اس کو صرف ایک بیماری سمجھتی ہوں؟ میرا اسکول میں ایک عجیب مذاق بنتا ہے، مذاق ہی نہیں، ایک توہین سی ہوتی ہے، لیکن جب وہ کوئی پھول میرے سامنے رکھ دیتی میں سر میں لگا لیتی، اور وہ اپنی بھیانک مسکراہٹ سے مسکرا دیتی۔ یہ مجھ کو کیوں دیکھا کرتی ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ کون تھی؟ کہاں پیدا ہوئی اور کیسے اس حال کو پہنچی؟ میرے پاس آ کر اس کو کیا محسوس ہوتا ہے؟ ایک تکلیف یا سکون؟ ایک روز جب وہ باہر نکلی تو اس نے جھانک کر ناک چھٹکی اور گندی دیوار سے لگا دی۔ نصیباً جو چھوٹی بچیوں کی تختیوں پر ملتانی مٹی مل رہی تھی اور اس سے خار کھائے بیٹھی تھی، ایک دم جوانوں کی سی پھرتی سے اٹھی، آ کر سیدھی ایک تختی اس کی کمر پر جمائی اور وہ گھبرا گئی۔ بوا نصیباً وہ سب تہذیب جو انہوں نے اسکول کی 20 سال کی نوکری میں سیکھی تھی اور ہمیشہ لڑکیوں کو تمیزدار بننے کی نصیحت کیا کرتی تھیں، آج سب بھول گئی اور وہی گلی والی نصیباً بن گئی۔ حرامزادی رنڈی آئی ہے بڑی کرسیوں پر بیٹھنے والی، دن لد گئے۔ کل چوک پہ بیٹھی تھی، آج جو کٹ کٹ کر گوشت گر رہا ہے تو چلی ہے بیگم بننے۔ 1 لات، دوسری لات، تیسرا مکہ۔ میں بھاگ کر باہر نکلی اور نصیباً کو پکڑا۔ نہیں کیا کرتی ہو؟ لڑکیوں کا ایک ٹھٹ لگ گیا، استانیہ بھی بھاگی چلی آ رہی تھی، نصیباً تو اپنے آپے میں ہی نہ تھی۔ تم نے ہی سر چڑھایا ہے کہ موری کی اینٹ چوبارے چڑھی، ساری دیوار گندی کر دی، 20 سال سے نوکر ہیں، ہم نے نہیں دیکھا کہ رنڈیا اسکول میں آئے۔ میں ہرگز اب یہاں نہیں رہوں گی، بلا لو اور کوئی عورت جو۔ ایک بار پھر اس کی طرف بڑھی،
لوگوں نے بڑھیا کو سنبھال لیا. میں نے جھک کر اس کو اٹھایا. وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی. میں پکڑ کر اس کو پھاٹک کی طرف لے گئی. اس کی کنپٹی سے خون بہہ رہا تھا. غالباً وہ بھی اسے نہ معلوم ہوا تھا. روتے میں منہ چھپا کر گنگنائی، اب تو آپ کو معلوم ہو گیا ہے، اور چلی گئی. یہ تھا ڈاکٹر رشید جہاں کا افسانہ. وہ پھر آؤں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. آداب.